आज हमें जनाब हकीम शहबाज चौधरी साहब को गोल्ड मेडल पहनाया है और तारीफी इसनाद भी दी है। शुक्रान या रब्बी शुक्रान هديت قلبي شكرا نورت ضربي شكرا شكرا يا बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे भाइयों और बहनों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूं आपका मेज़बान हकीम शहबाज हुसैन नवान और आप इस वक्त देख रहे हैं हकीम शहबाज हर्बल टीवी ऑन यूट्यूब। प्यारे भाइयों और बहनों, आज की इस मुख्तसर सी वीडियो में मैं आपकी खिदमत में ज़नाना मसाइल के लिए, ज़नाना पोशीदा मसाइल में लिकोरिया एक बहुत बड़ा मसला है, जिसको वाइट डिस्चार्ज भी कहा जाता है, सिलानुर रहम भी कहा जाता है। और ये एक ऐसी बीमारी है कि जो ख़वातीन को घुन की तरह जो है वो खा जाती है। जिन ख़वातीन को लिकोरिया ज़्यादा और मुसलसल रहता है, उनकी कमर दर्द, उनकी टांगों में दर्द, उनके जिस्म में हर वक्त मुर्दनी छाई रहती है और उनका जिस्म बिल्कुल बेजान जो है वो हुआ रहता है। इसी तरह एक और पोशीदा मसला जिसमें कसरत हैज़ का मसला हो जाता है। ख़वातीन को, बच्चियों को, बाज़ औक़ात हमारे पास मरीज़ आते हैं कि बहुत छोटी उम्र में 8, 9, 10 साल में मेंसेस जो हैं वो शुरू हो गए हैं और वो बंद ही नहीं होते। इसी तरह नौजवान लड़कियों को और इसी तरह ख़वातीन को अगर कसरत हैज़ का आर्ज़ा हो जाए तो उसके लिए भी यही एक नुस्खा जो है वो काम करेगा। अभी कल की शायद बात है कि बहुत दूर के इलाके से एक भाई ने मुझे फ़ोन किया था कि उनकी अहलिया मोहतरमा को बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग हो रही है और वो बहुत दूर दराज के बेचारे इलाके में थे, वहाँ मेडिसिन भी नहीं मिल रही थी। तो मैंने उनको बाज़ारी 1-2 मेडिसिन बताई, वो भी उन्हें नहीं मिली। फिर उसके बाद मैंने उनको एक नुस्खा आसान सा बताया, तो मैंने कहा कि ये आप कोशिश करके वहाँ से हासिल करें और ये दवाई उन बहन जी को इस्तेमाल करवाएं। तो उन्हीं के फ़ोन से मुतासर होकर मैं ये नुस्खा जो है वो आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ कि हमारे बहुत सारे भाई बहनें पता नहीं कहाँ कहाँ किस किस इलाके में होते हैं और ऐसे ऐसे इलाकों में होते हैं कि जहाँ डॉक्टर्स या हकीमों का मिलना महाल होता है और वो भी हमारे चैनल को देख रहे होते हैं। तो ऐसे तमाम भाइयों के लिए, बहनों के लिए आज की इस वीडियो में एक नुस्खा जो है वो पेश कर रहा हूँ। जो भाई तिब में थोड़ी बहुत सूझबूझ रखते हैं वो इस नुस्खा को बना के रखें और अपने पास आने वाली ऐसी मरीज़ाएं जिनको ये मसला हो, बिलखसूस कसरत हैज़ का अगर मसला है तब भी ये नुस्खा काम करेगा और अगर लिकोरिया का मसला है तो भी ये नुस्खा काम करेगा। तो अब आते हैं नुस्खा की तरफ। इस नुस्खा में सबसे पहले आपने मगज़ तुख्मे जामन लेने हैं। जामन की गुठली ले लें, उसको थोड़ी सी चोट लगाएंगे, उसमें से मगज़ निकल आएगा। यानी कि जामन का जो तुखम होता है उसमें से जो मगज़ है वो हमने लेना है। ये आपने लेना है 5 तोला। उसके बाद आपने मोचरस, जिसको गूंद संबल भी कहा जाता है, ये मोचरस भी आपने साफ सुथरी ले लेनी है 5 तोला। उसके बाद आपने फली कीकर, कीकर की फली आपने ऐसी लेनी है, कोशिश ये करें कि जिसमें बीज ना पड़े हुए हों। अगर वो किसी को दस्तयाब ना हो सके तो फिर आप फली कीकर पंसारी की दुकान से भी ले सकते हैं। ये भी आपने खुशक शुदा 5 तोला लेनी है। उसके बाद आपने कमर कस, जिसको गूंद ढाक भी कहा जाता है, ये भी साफ सुथरी असली गूंद लेनी है 5 तोला। उसके बाद आपने माई खुर्द, जो छोटी माई होती है, वो लेनी है 5 तोला। उसके बाद आपने गुल धावा, धावा के फूल जो हैं वो लेने हैं 5 तोला। उसके बाद आपने गुल अनार, अनार जो है
اس کا پھول آپ نے لینا ہے 5 تولہ۔ اس کے بعد نسپال، نسپال جو ہے یہ انار جو ہم کھاتے ہیں اس کا جو چھلکا ہوتا ہے اس کو خشک کر لیں، اس کو نسپال کہا جاتا ہے، انار کا چھلکا، تو یہ بھی آپ نے 5 تولہ لینا ہے۔ اس کے بعد آپ نے سپاری دکھنی، یہ پنساری کی دکان سے مل جاتی ہے، سپاری دکھنی کے نام سے، یہ بھی آپ نے 5 تولہ لینی ہے۔ اس کے بعد آپ نے گیرو، انڈین اچھی کوالٹی کا گھیرو لینا ہے، یہ بھی آپ نے 5 تولہ لینا ہے۔ اس کے بعد سنگ جرا، جس کو سنگ جراحت بھی کہا جاتا ہے، یہ بھی آپ نے 5 تولہ لینا ہے۔ اس کے بعد پھٹکڑی بریاں، یہ پھٹکڑی یا جس کو بعض لوگ پھٹکڑی بھی کہتے ہیں، یہ آپ نے تقریباً آدھ پاؤ آپ لے لیں اور اس کو تھوڑا تھوڑا کوٹ کے توے پہ رکھ کے پھول کر لیں، یہ تقریباً 5 تولہ جو ہے وہ بن جائے گی۔ آدھ پاؤ لیں گے تو اس کو پھول کرنے سے یہ 5 تولہ جو ہے وہ بن جائے گی۔ یہ بھی آپ نے پھٹکڑی بریاں، یہ آپ نے 5 تولہ لینی ہے۔ اب ان تمام ادویات کو بالکل باریک پیس لیں، جب یہ بالکل باریک پیس لیں تو آپ کی دوائی تیار ہے۔ آدھی چمچ صبح شام خالی پیٹ دودھ کے ساتھ آپ نے استعمال کروانی ہے۔ ہر قسم کے لیکوریا کے لیے یہ بے حد مؤثر نسخہ ہے، مزاج کے اعتبار سے خشک سرد بنے گا، ہر قسم کے لیکوریا کے لیے مؤثر ترین ہے۔ اور ایسی خواتین جن کو لیکوریا کی وجہ سے یا بعض اوقات ویسے بھی حمل نہیں ہو رہا ہوتا تو یہ معاون حمل بھی ہے، ایسی خواتین جن کو ہلکا پھلکا لیکوریا ہو اور یا بہت زیادہ لیکوریا ہو اور اس وجہ سے ان کو حمل نہ ہو رہا ہو، تو آپ نے اس دوائی کی مقدار آدھی چمچ سے لے کے 1 چمچ تک مریضہ کی عمر، وزن، صحت کو مد نظر رکھ کر اس کو میٹھے دودھ کے ساتھ خالی پیٹ جو ہے وہ دینی ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ 1 دن میں لیکوریا کنٹرول ہونا شروع ہو جائے گا، چند دنوں میں لیکوریا ختم ہو جائے گا انشاءاللہ۔ اور اس کے ساتھ ساتھ لیکوریا کی وجہ سے جن خواتین کو حمل نہیں ہو رہا ہوتا ان کو حمل ہو جاتا ہے، جو خواتین ویسے ہی ان کو کوئی خاص لیکوریا کا مسئلہ بھی نہیں ہوتا، کوئی دوسرا مسئلہ بھی نہیں ہوتا، لیکن حمل نہیں ہو رہا ہوتا، تو ایسی خواتین بھی اس نسخے کو 15-20 دن، 1 ماہ صبح شام آدھی چمچی میٹھے دودھ کے ساتھ استعمال کریں تو اس کے استعمال سے ایسی خواتین کو عمومی طور پر حمل ہو جاتا ہے۔ یہ معاون حمل نسخہ ہے، لیکن شرط یہ ہے کہ پھر دوسرے کوئی بہت بڑے مسائل نہ ہوں تو یہ بہترین کام کرتا ہے۔ اس کے علاوہ جن خواتین کو کثرت حیض کا مسئلہ ہے، اگر بچیاں ہیں تو اس کا چمچ کا چوتھائی حصہ دن میں 2-3 دفعہ دے دیں میٹھے دودھ کے ساتھ خالی پیٹ۔ اگر بڑی عمر کی خواتین ہیں تو آدھی چمچ سے لے کے 1 چمچ تک دن میں 3 دفعہ، جب بلیڈنگ بہت زیادہ ہو رہی ہو تو آپ دے سکتے ہیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ 1 دن میں بلیڈنگ جو ہے وہ بند ہو جائے گی، چند دن استعمال کریں مسئلہ حل ہو جائے گا۔ بعض خواتین کو اس کے استعمال سے قبض ہو جاتی ہے، اگر قبض ہو تو پھر چھلکا اسبگول جو ہے وہ 1 چمچ دودھ میں ڈال کے آپ نے دن میں 1-2 دفعہ مریضہ کو استعمال کروانا ہے، یا پھر اگر چھلکا اسبگول وہ استعمال نہ کرنا چاہیں تو بادام روغن جو ہے وہ 2 بڑے چمچے رات کو سوتے وقت 1 کپ دودھ میں ڈال کے دیں تو اس سے قبض بھی ختم ہو جائے گی۔ بہت اعلیٰ پائے کا آسان سا، سستا سا اور مجرب ترین نسخہ ہے۔ میں نے آج کی ویڈیو میں یہ نسخہ جو ہے آپ کی خدمت میں پیش کر دیا ہے کہ ہمارے ایسے بہن بھائی جو جہاں بھی ہیں پوری دنیا میں میرا چینل دیکھ رہے ہیں تو وہ بھی اس نسخہ سے فائدہ اٹھائیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ اللہ کے فضل و کرم سے ضرور فائدہ ہوگا، بہت اعلیٰ نسخہ ہے۔ آپ سب دوستوں سے گزارش ہے کہ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ہماری ان ویڈیوز کو اپنے دوسرے دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کر دیا کریں تاکہ آپ بھی ہمارے ساتھ اس صدقہ جاریہ میں شامل ہو جائیں۔ اگر کسی ایک دکھی انسان کو بھی ہمارے کسی نسخہ سے فائدہ ہو جائے تو ہم یہ سمجھیں گے کہ یہ ہماری بہت بڑی طبی کامیابی ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔